الحمد لله الحمد لله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتبع ملة إبراهيم حنيفا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. مسلمان اور کافر کی زندگی میں بنیادی فرق یہ ہے کہ کافر دنیا میں جیتا ہے جینے کے لیے اور مسلمان دنیا میں جیتا ہے مرنے کے لیے. جو شخص دنیا میں جیتا ہے جینے کے لیے اس کے جینے کے انداز اور ہوتے ہیں اور جو دنیا میں جیتا ہے مرنے کے لیے اس کے جینے کے انداز اور ہوتے ہیں. کافر کی پوری سوچ کا مکمل محور وہ موت تک کی زندگی ہے اور مسلمان کی سوچ کا بنیادی مرکز موت کے بعد کی زندگی ہے. کافر سمجھتا ہے کہ جب موت آتی ہے تو بندہ ختم ہو جاتا ہے. مسلمان سمجھتا ہے جب موت آتی ہے تو بندے کی زندگی شروع ہو جاتی ہے. ایک زندگی ہے دارال عمل والی، ایک زندگی ہے دارال جزا والی. موت تک یہ دارال عمل کی زندگی اور موت کے بعد دارال جزا کی زندگی. موت کے بعد چلے کے حشر تک کا زمانہ یہ انتظار کا زمانہ ہے، جسے مالیدار کی زبان میں ویٹنگ روم کہتے ہیں. تو یہ موت کے بعد سے لے کر حشر تک یہ انتظار کا اصل جزا اور سزا یہ حشر کو ہوگی، اور جزا میں بندے کو جنت ملے گی اور سزا میں انسان کو جہنم ملے گی. جنت اور جہنم کا داخلہ یہ حشر کے بعد ہوگا. موت سے لے کر حشر تک کا زمانہ یہ جنت اور جہنم کے دخول کا نہیں، یہ جنت اور جہنم کے پیش ہونے کا. ایک ہوتا ہے جنت میں داخل ہونا، ایک ہوتا ہے جنت کو دیکھ لینا، ایک ہوتا ہے جہنم میں داخل ہونا، ایک ہوتا ہے جہنم کا پیش ہونا. میں کبھی عوام سے کہتا ہوں، ہم کیونکہ دیہاتی لوگ ہیں آپ شہری لوگ ہیں، جو باتیں چیزیں ہم نے دیکھی میں وہ مثال دوں گا. ہم سنتے تھے کہ جنت کی خوشبو دور سے آتی ہے، لیکن چونکہ اس کا مشاہدہ نہیں تھا اس لیے سمجھ نہیں آتی تھی، لیکن مان لیتے تھے کہ ہوتا ہے. پہلی بات کب سمجھ آئی؟ جب ہم تھوڑے سے چلنے قابل ہوئے، ہوش و حواس سنبھلے، تو ہم نے دیہاتوں میں اپنے باغات کو دیکھا. جب باغ میں پھول اگتے ہیں، ہمارے چونکہ سرگودا میں باغات کا مرکز ہے، آپ گجرا والا بھی اس مثال چاول کی کاج دے دے رہے ہیں، ہم باغ کی مثال دیں. جب باغ میں پھل آتے ہیں تو دور سے جب ہوا چلتی ہے تو باغات کے پھلوں کی خوشبو آتی ہے. باغ دور ہوتا ہے خوشبو دور پہنچ جاتی ہے. اللہ آپ سب کو حرم لے گئے، حرم کے سارے دروازے مقدس ہیں، لیکن جو حرم مکہ میں باب فات سے داخل ہوں ابھی دخل نہیں ہوتے کہ اندر سے اے سی کی ہوا باہر آتی ہے اور حرم کے قریب پہنچ کر ہی حرم مچلنا شروع ہو جاتا ہے اس کی ٹھنڈک اور اس کی ہوا کو دیکھ کر. یہ کہ آدمی کی روحانی خوشی ہے وہ تو حرام باندھ کر شروع ہو جاتی ہے، اور ایک ہوتی ہے جسمانی خوشی، مشقت سے گزر کے حرم کی ٹھنڈک لگتی ہے نا تو بندے کا جسم بھی خوش ہونا شروع ہو جائے. تو یہ موت کے بعد سے لے کر حشر تک کا زمانہ یہ عرض نار اور عرض جنت کا ہے، اور قیامت کے بعد کا زمانہ یہ دخول نار اور دخول جنت کا ہے. اور اس کا تذکرہ احادیث میں بھی ہے، اس کا تذکرہ قرآن کریم میں بھی ہے. جب انسان پہ موت آتی ہے، آدمی کو غسل دیتے ہیں، کفن دیتے ہیں، جنازہ پڑھتے ہیں، دفن کرتے ہیں، اس کی اور قبر میں دفن کرنے کے بعد دعائیں مانگتے ہیں. جب بندہ قبر میں دفن کر کے ہم آ جاتے ہیں، اس وقت کا جو نظام شروع ہوتا ہے وہ بندہ دیکھتا نہیں ہے، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانے پہ پورا یقین کرتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان العبد اذا وضع فی قبره، جب اس کو قبر میں رکھا جائے تو اس کو قبر میں رکھ کے
میت کو دفن کرنے والے ابھی چلتے ہی ہیں واپس جاتے ہیں, عطا ملک کا رشتے آ جاتے ہیں, یہ دفن کرنے والے کبھی ڈوب جاتے ہیں. ان المیت یسمع خفق نعالہ, میت ان کے جوتوں کی آواز سننے بھی ہوتی ہے کہ فرشتے آ جاتے ہیں. فاق آداب اور میت کو بٹھا دیتے ہیں, پھر پوچھتے ہیں ماں رب کو بتا تیرا رب کون ہے, ماں نبی بتا تیرا نبی کون ہے, ماں دین بتا تیرا دین کیا ہے. یہ جواب دیتا ہے ربی اللہ میرا رب اللہ ہے, نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی حضرت محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم, دینی الاسلام میرا دین اسلام ہے. جب یہ جواب دیتا ہے نا فجلاد منادی من السماء, پھر فرشتہ اعلان کرتا ہے افرشوا له من الجنہ, اس کو جنت کا بچھونا, جنت میں داخل نہیں کرتے, جنت کا بچھونا, البسوا له من الجنہ, اس کو جنت کا لباس دے دو. وقت ابول بابا الى الجنہ, میت اپنی جگہ پہ رہتی جنت اپنی جگہ, وقت ابول بابا الى الجنہ, جو جنت کی طرف دروازہ جاتا ہے اس کو کھول دو, جنت کی طرف جانے والا راستہ اس کا جو دروازہ کھول دو. فیاتی من طیبہا و روحہا, جنت کی خوشبو اور ہوا جنت سے قبر میں آ جاتی ہے, یہ جنت میں داخل نہیں ہوتا, جنت کی ہوا آتی ہے, یہ جنت میں داخل نہیں ہوتا, جنت کی خوشبو آتی ہے. یہ معاملہ اس کے ساتھ, اور کب تک؟ موت سے لے کے وہ قیامت تک, قیامت تک. پھر فرشتہ کہتا ہے نام کا نومت الغروب سے, اب سو جا جیسے پہلی رات کی دلہن سوتی ہے, یوں سو جا جیسے پہلی رات کی دلہن سوتی ہے. میں اب آپ سے کہتا ہوں فرشتہ یہ بھی کہہ سکتا ہے نام سو جا, یہ کیوں کہتا ہے دلہن کی طرح سو جا, اللہ کے نبی کے الفاظ ہے نا, ہمارے آپ کے الفاظ تو نہیں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشبیہ ہے اور اس میں حکمت نہ ہو کہ کیسے ہو سکتا ہے, حضور کے بغیر حکمت کی گفتگو نہیں فرماتے. فرماتے ہیں نام کا نومت الغروب, جیسے سو جا جیسے پہلے رات کی دلہن سوتی ہے, ایسے کیوں فرماتے ہیں؟ کئی حکمتیں ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کی, حکمتیں کون ہے جو سمجھ سکے, آدمی اپنے فہم اپنے علم اپنی عقل کے مطابق بیان کرتا ہے, باقی اصل اس کی حکمتیں کیا ہیں وہ تو حضور سمجھائیں تو پھر ہی سمجھائیں گے. حضور تو اللہ کے ترجمان, حضور کس کے ترجمان؟ اللہ کے الہی ترجمانی, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان کہتے ہیں. میں ایک تو بات عرض کرتا ہوں اس میں حکمت کیا ہے, نم کا نمت الغرو سے, ایک عورت کو ایک مرد چاہتا ہے میں دیکھوں نہیں دیکھتا, ڈر لگتا ہے اللہ سے بھی معاشرے سے بھی, جی چاہتا ہے میسج کروں مجھے پسند ہے نہیں کر سکتا, کیوں؟ ڈرتا ہے خدا سے بھی اور مخلوق سے بھی, اس کا جی چاہتا ہے میں فون پہ بات کروں نہیں کر سکتا, اللہ سے بھی ڈرتا ہے اور معاشرے سے, بدنامی سے بھی ڈرتا ہے خدا سے بھی ڈرتا ہے. اچھا بتاؤ کوئی لڑکی بندہ دل کرے کہ میں اس کو دیکھوں نہیں دیکھ سکتا, بات کروں نہیں کر سکتا, میسج کروں نہیں کر سکتا, مخلوق کا بھی ڈر ہے خالق کا بھی ڈر ہے, نہیں یہ بہت بڑے خاندان کی لڑکی ہے, میں نے کہا تو لوگ جوتے ماریں گے پھیر مار دیں گے سب کچھ کریں گے, اور وہی لڑکی اگر نکاح کے ساتھ اس کے پاس آ جائے تو گزارت ہے. اب باپ باہر ہے, والدہ باہر ہے, بھائی باہر ہے, قبیلہ باہر بیٹھا ہوا ہے, اور وہی لڑکی اس خاوند کے پاس ہے جسے دیکھنے سے ڈر لگتا تھا, اب پاس بیٹھے ہیں کوئی ڈر نہیں, کیوں؟ یہ کلمہ نکاح کے ساتھ آئے ہیں, تو پہلے ڈر تھا صحیح کلمے کے ساتھ تھا ہی, اب کوئی ڈر نہیں ہے. یہ قبر اندھیروں کا گھر ہے, یہ قبر بچھو کا گھر ہے, یہ قبر خلوت کا گھر ہے, یہ قبر آپ کا گھر ہے, لیکن جب کلمہ ایمان کے ساتھ آئے ایسے ہی ڈر نہیں جیسے کلمہ نکاح کے ساتھ آئے تو ہاں ڈر نہیں. نم کا نم دل غروب سے, آج ایسے سو ایسے پہلے رات دلہن سو, کوئی ہے نا کوئی ڈر نہیں. آپ کے ساتھ محبت حکم بھی ہونا تو آدمی کہتا ہے یار میری ہمشیرہ ہے صفائی دیتا ہے, اور اگر بیوی ہو خدا نہ کرے تو بٹھا بھی اتارو آدمی صفائی نہیں دیتا پہتا ہے اس کی بیوی ہے. تو جس طرح کلمہ نکاح کے ساتھ عورت آ جائے تو خوف نہیں ہوتا, کلمہ ایمان کے ساتھ قبر مل جائے تو کوئی خوف نہیں. نم کا نم دل غروب سے, میں اس کی دوسری ایک وجہ تشبیہ عرض کرتا ہوں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نام کا نام مت الغرو سے, توجہ رکھنا وجہ کیا ہے, عورت بڑے باپ کی ہو, لڑکی بڑے خاندان کی ہو, لڑکی دولت والی ہو, لڑکی حسن والی ہو, لڑکی کو دنیا کی ہر نعمت مل جائے لیکن اس وقت تک اس کو راحتیں نہیں ملتی جب تک خاوند کے پاس,
عورت کو سب سہولتیں ملتے ہیں، اس وقت تک عورت کو راحت نہیں ملتی جب تک یہ خامد کے ساتھ نہیں ہے۔ تو بالکل اسی طرح آدمی جس قدر اس کو دولتیں ملتے ہیں، آدمی کو راحت اس وقت ملتی ہے جب دنیا کے مشغلے چھوڑ کے خالص قبر میں اللہ کے لیے ہوتا ہے۔ حضور نے فرمایا جنازہ گزرا تھا، فرمایا مستراحم و مستریح، یا یہ آرام والا ہے یا اس سے آرام لیا گیا ہے۔ صاحب نے پوچھا تو سمجھے نہیں، فرمایا یا تو اس کو راحت ملی مشقتوں سے نکلا اور جنت میں چلا گیا، اور یا لوگوں کو راحت ملی اس کے شر سے ڈرتے تھے اب لوگ محفوظ ہو گئے ہیں، یا اس کی وجہ سے راحت ملی ہے یا اسے راحت ملی۔ میں خیر بتا ہی رہا تھا، اور اگر کوئی بندہ کافر ہو فرشتہ کی سوال کرے اور جواب نہ ملے تو فرشتہ کہتا ہے الافرش لہ من النار، جہنم کا بچھونا دو، البس لہ من النار، جہنم کا لباس دو، وافتح لہ بابا الی النار، میت یہاں رہے جو جہنم کی طرف راستہ جاتا ہے اس دروازے کو کھول دو، ویاتیہ من سمومہا، جہنم کی گرم ہوا اس کی قبر میں آتی ہے، حتی یبعث اللہ من مرقدہ، یہاں تک کہ اللہ اس بندے کو سونے کی جگہ سے اٹھائے۔ اب یہ تو معاملہ قیامت تک ہے نا، جب قیامت آ گئی یا ایتھا نفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، اب جنت میں داخل۔ اگر کافر ہے وہاں کا بلال فرعون سوء العذاب، قرآن کریم میں النار یورزون علیہا غدوا وعشیا ویوم تقوم الساعۃ ادخلوا آل فرعون، اگر کافر ہے تو قیامت کے بعد جہنم میں داخل ہوگا، اگر مومن ہے تو قیامت کے بعد جنت میں داخل ہوگا۔ میں نے کہا موت سے لے کر حشر تک یہ عرض نار عرض جنت ہے، اور حشر کے بعد دخول نار اور دخول جنت ہے۔ بات میں نے یہاں سے کرنے کی بات لمبی ہو گئی، ایک زندگی مومن کی ہے اور ایک زندگی کافر کی ہے۔ مومن جیتا ہے مرنے کے لیے اور کافر جیتا ہے جینے کے لیے۔ کافر سمجھتا ہے مر گیا ختم ہو گیا مک گیا، اور مومن سمجھتا نہیں مر گیا اور مک نہیں گیا۔ میں اپنی پنجابی میں تو مر گیا اور تر گیا، کافر کیا سمجھتا ہے مر گیا اور مک گیا، مومن کیا سمجھتا ہے مر گیا اور تر گیا۔ یہ مکاری ایک ٹورا ہے، آپ کے مسجد میں اعلان ہو، کبھی آپ نے اعلان سنا ہے فلاں بندے کے باپ بچے ختم ہو گئے آ کر جنازہ پڑھ لو، کبھی سنا آپ نے فلاں کا باپ ختم ہو گیا فنا ہو گیا جنازہ پڑھ لو؟ اعلان کیا کہتے ہیں، فلاں کے والد محترم وصال پا گئے، انتقال فرما گئے۔ انتقال کا معنی کیا تھا، یہ جہان چھوڑا ہے اس جہان میں چلے گئے ہیں، تو جہان بدلا ہے۔ اور کافر کیا کہتے ہیں، ختم ہو گیا ہے مر گیا ہے مک گیا ہے۔ اس بات کو علامہ اقبال شہر مشرق نے کہا تھا، غافل نے سمجھا ہے موت کو اختتام زندگی، غافل نے سمجھا ہے موت کو اختتام زندگی، ہے یہ خام زندگی صبح دوام زندگی۔ غافل نے سمجھا ہے موت کو اختتام زندگی، ہے یہ شام زندگی صبح دوام زندگی۔ کافر سمجھتا ہے کہ ختم ہو گیا، اور مومن سمجھتا نہیں اس زندگی کی شام ہے اور اگلی زندگی کی صبح اور آغاز ہے، ایک کا اختتام ہو رہا ہے اگلے جہان کا اختتام ہو رہا ہے۔ میں خیر بتا یہ رہا تھا، کافر کی سوچ اور ہے اور مسلمان کی سوچ اور ہے۔ مسلمان اس نبی پر ایمان لاتا ہے جس نبی نے وہ جہان دیکھا ہے جہاں جانا ہے، اور کافر اس نبی پر ایمان نہیں لاتا، اس نبی پر ایمان نہیں لاتا، اس لیے کافر بات اس جہان کی کرتا ہے اور مومن بات اس جہان کی کرتا ہے۔ کافر کی فکر کیا ہے، میں مر گیا تو میرے مرنے کے بعد بچوں کا کیا بنے گا، میں مر گیا میری اولاد کا کیا بنے گا، میں مر گیا تو میرے خاندان کا کیا بنے گا۔ اور مومن سوچتا ہے کہ جب میرا بیٹا مرا تو اس کا کیا بنے گا، میری اولاد مری اس کا کیا بنے گا۔ کافر سوچتا ہے میرے مرنے کے بعد ان کا کیا بنے گا، اور مومن سوچتا ہے جب یہ مر گیا تو اس کا کیا بنے گا۔ اب ہم جو کہ ماحول میں ایسے میں رہتے ہیں کہ ہماری دن بدن اللہ نہ کرے کافرانہ سوچ بنتی جا رہی ہے، آج یہ سوچ مسلمان کی بنتی ہے، میرے جانے کے بعد بیٹے کا، میرے جانے کے بعد بیوی کا، میرے جانے کے بعد اولاد کا کیا بنے گا۔ اسی وجہ سے یہ جو مومن کا ہاتھ نہیں کھلتا ہے خط کے لیے، اس کی وجہ ہے، یہ جو مومن گھبراتا ہے اس کی وجہ ہے۔ وجہ مومن یہ گھبراہٹ چھوڑ دینا، تو پھر مومن خرچ کرتا ہے اور فخر سے کرتا ہے، شکر سے کرتا ہے، اور اپنی جان اور مال کو لگا دیتا ہے۔ میں خیر بتا یہ رہا تھا، اللہ کرے میں بات سمجھاؤں اور مختصر وقت میں بات سمجھ آ جائے، کیونکہ میں نے بہت لمبا بیان کرنا نہیں، اصل یہ کہ میرا مغرب کے بعد بیان تھا سیالکوٹ میں، وہ کسی وجہ سے ملتوی ہو، میں نے مختصر قرض کی کہ میں تو سیالکوٹ نہیں جا رہا مگر واپس پڑھیں گی، مختصر کی بات فرمایا تھا انہوں نے، پھر میں مغرب کو ہمارے بیان کر رہا ہوں،
جب میں نے کیا طے کر لیا صاحب کر کے پیچھے لگ گئے، نہیں جی اب آئے اس کا ہوں اس کا ہوں پھر صبح تھے، میں نے کہا میرا رات 10:30 بجے 10 کا بیان ہے تو میں اتنے بیان کیسے کروں گا، انہوں نے کہا نہیں اور مہربانی اب میں نے اس بیان کے بعد میرا صاحب پہنچ رہا اس بیان کے لیے، آپ کا پہلا بیان ہے میرا صبح کا تیسرا پھر دوسرا بیان پھر تیسرا بیان پھر 11 بجے چوتھا بیان، اور ڈس کے والے وہاں سوچے گیا مجھے آگے سفر شروع کر دیں، میں بھی ساتھ کے تو آپ نے آرام کر رہے ہیں اور ہماری گاڑی آپ نے چلا دینی ہے، ہم نے اگلے سفر کو بھی دیکھنا تھا آگے پھر آپ نے بولا، میں خیر کہتا بات میں مختصر کے نہیں ہے لیکن ایک بنیادی نقطہ میں نے سمجھانا ہے، اللہ کرے وہ سمجھ آئے، مومن کی سوچ کور ہے کافر کی سوچ توجہ رکھنا، کافر پھر یہ دیکھتا ہے یہ بات میرے دماغ میں آتی ہے کہ نہیں، مومن یہ نہیں سوچتا میرے دماغ میں آتی ہے کہ نہیں، مومن دیکھتا ہے میرے نبی نے فرمایا ہے کہ نہیں، کافر سوچتا ہے کہ میرے دماغ میں آتی ہے کہ نہیں، عقل قبول کرتی ہے کہ نہیں، اور مومن کیا سوچتا ہے میرے نبی نے فرمایا ہے کہ نہیں، بس یہی وجہ نبوت کے دور میں صحابی عقل قربان کر کے نبی کی ہر بات مانتا تو کافر کیا کہتے یہ پاگل ہے مجنون ہے ان کو دنیا کا پتہ ہی نہیں، آج بھی جو بندہ نبوت کی سوچ کے مطابق سب کچھ لگاتا ہے تو لوگ کہتے ہیں پاگل ہے اس کو مستقبل کا نہیں پتا اس کو دنیا داری کا نہیں پتا، میں کبھی ساتھ یاد کرتا ہوں میرے 3 بیٹے ہیں دو چھوٹے ہیں 8 سال کا، ہم نے ایک دن بھی اپنا ایک بیٹا اسکول میں نہیں بھیجا، میری 3 بیٹیاں اور 2 بڑی ہیں، میں نے ایک دن بھی اپنی بیٹی اسکول میں نہیں بھیجی، ہمارے سے آگے تھے کیوں نہیں بھیجتے اسکول کے مخالف ہے، کہتے بھیجتے کیوں نہیں، میں نے کہا چاہ پتہ کیوں بھیجتے، کہا مجھے بھیجنے کی وجہ سمجھائیں مجھے سمجھ آ گیا میں بھیج دوں گا، نہیں سمجھ آیا بھیج دوں گا، کہتے تو پڑھے گا یہ کام کو ملازمت کرے گا تو وہ کاروبار اچھا ہوگا، تو میں نے کہا بغیر کاروبار کے اس کو پیسہ مل جائے پھر ضرور کرانا ہے، بغیر ملازمت کے مل جائے پھر ضرور سے پیسہ کمانا ہے، کہتے کیا مطلب، میں نے کہا بھی آپ پڑھاتے ہیں تاکہ کاروبار اچھا ہو، ہمیں یقین ہے بغیر کاروبار کے ملنا ہے، ایک علم آپ کے پاس ہے ایک علم کے پاس ہے، تم نے شروع اے بی سی سے کرایا ہم نے شروع الفا سے کرایا تو اے بی سی والے کو ملے گا الفا والے کو نہیں ملے گا، بھئی یہ تو کافرانہ سوچ ہے نا، اے بی سی پڑھے گا تو ملے گا، ہم کہتے ہیں الفا پڑھے گا تو زیادہ ملے گا اور عزت کے ساتھ ملے گا، میں کیسے تمہیں سمجھاؤں، ادب تو دنیا ہوئی راہبا دنیا آئے گی اور یہ قوم سے ٹھکرا دے، لوگ دیکھیں گے کتنے پریشان ہوتے ہیں، میں سمجھانے کے گئے تو اپنے برادری کو، میں نے کہا تم محسوس نہ کرو میں مانتا ہوں کہ بہت سارے میرے رشتے دار قریبی ہیں جو پنجاب سیکٹریٹ میں بہت اعلیٰ سطح کے افسر ہیں، ہمارا بہت بڑا خاندان امریکہ کینیڈا میں ہوں، میں نے کہا دنیا میں گھومتے ہو آپ کسی ملک میں جاؤ اور یہ کہنا کہ میں مولانا ریاض عمر کا قزن اپنی پھر عزت کر، ہمارا بھی تائے کے بیٹے تھے ایک بیٹا لندن میں گزر سعودیا میں جڑا تک مانا رہا قزن بھائیوں کا وہاں پنجاب سیکٹریٹ میں صنعت میں وہ ڈپٹی سیکٹری ہے، مجھے کہتا ہے اللہ نے تفیق کی 4 ماہ کے لیے چلا گیا چلے گئے، انہوں نے کہا میں پٹھانا دے لگ گیا تو وہ نہ کسی نے پتہ لگا کہ میں نے کہا میں چاچے کا پتر پٹھان اٹھی جا اٹھی جا چکر ہی نہ، میں کہ کی ہوا کہتا تیروں نہیں پتہ کی ہے، اب گھر آ کر بتایا تمہیں میں کیسے بتاؤں، میں نے کہا بھائی جو آپ نے دیکھ لیا آپ بتاؤ دولت تمہارے پاس ہے لیکن جو دولت ہمارے پاس ہے نا میں تمہیں کیسے بتاؤں کتنی بڑی دولت ہے، ہم یہ بولا آپ کو جو دولت دیتے ہیں نا بس کچھ نہ پوچھ، میں تصدیقہ سنا دوں میرا بیٹا ہو تو ماشاء اللہ 8-9 سال کے چھوٹا سا اب بیٹھا ہوا ہے جن طالب علم مزاق کرتے ہیں جس کو کھا گیا کافی دیر کھا گیا بیٹھا کھا رہا ہے، جیسے بچے ہوتے ہیں اب وہ ایک بچہ سمجھ کے دیتے دوسرا میرا بیٹا سمجھ کے اس سے مزاق کرتے اس سال میں اتر کے پھر کھائی جاتا ہے، اب مجھے ایک طالب کی طرف سے گل کر دو سو میں فرماؤ کہ تھوڑا پتا محسوس تھے عبد اللہ کہ تھوڑے بھائی شعیب کا پتر موسا بہت تیز ہے بچہ کی میں کہ انہوں پتا ہے میں کمانا کہ کھانا ہے انہوں پتا ہے پہ کمایا میں آپ کھانا وہ اتنے دوڑ کر پتا میں کمانا نہیں کھانا ہے پتا میں سے کمان کی لوڑی پہ اس کا مانا یہ نہیں کہ میں تغیریں بیچتا ہوں، اللہ اس دن سے پہلے موت دے دے جب بندہ دین کو دنیا کے لیے بھی آتا اور سب سے پہلے خدا موت عطا فرما دے، اللہ کا نظام ہی ایسا ہے من کان للہ کان اللہ لہ جو اللہ کا بند ہے اللہ پورا نظام اس کے ساتھ چلا خدا کے لئے میں کہتا ہوں کیسے سمجھا لوگوں کے لیے مشکل ہے کمائے اور کھائے کیسے، ہمارے لیے مشکل ہے کہ ہم وہ بھی کہتے ہیں کہاں سے کھائیں ہم کہتے ہیں کیسے کھائیں، ہمارے کھانا مشکل ہے جس میں 4 تجربے دیسی گھی میں سے لوگوں نے بٹیر بولے ہوتے ہیں دیسی مرغ بلہ کو ہمیں جھوٹ نہیں بولتا اور بہت سے لوگ سڑکوں پہ لے کر کھڑے ہوتے ہیں اور سب سڑک پہ کھڑوتے ہیں گڈی کی رکھ دیا گڈی کی رکھ دیا آپ ابھی میری گاڑی کھولیں آپ دیکھ رہے ہیں مال پڑا ہو یہ بوتلیں مٹھائیاں یہ بسکٹ کوئی میں نے کہا کیا کریں جی گڈی رکھ دیں میں نے بھی چلو رکھ دو
میں جاتا ہوں کوئی طالب علم کھاتا ہے, کوئی استاد کھاتے ہیں, گاڑی نکالتے ہیں. اللہ کے لیے آدمی جب محنت کرے نا, اللہ کی قسم اللہ کبھی بندے کو مایوس نہیں. بس یہ کہ کرے اللہ کے لیے, پھر اللہ نظام چلا دے. اور جب دنیا کے لیے دوڑے پھر اللہ اتنا ذلیل کرتے ہیں, اتنا ذلیل کرتے ہیں, بس اللہ سے دل سے محفوظ فرماتا. ایک زندگی کافر کی ہے اور ایک زندگی مومن کی ہے. میں ہر بات مختصر کرتا ہوں, پھر لمبی لمبی. میں نے کہا مومن کی بنیاد پیغمبر کے ارشاد ہوتے ہیں, کافر کی بنیاد اپنی عقل ہوتی ہے. عقل دھوکہ کھاتی ہے, پیغمبر کے ارشاد دھوکہ نہیں کھاتی. کافر کی بنیاد اپنی عقل ہے اور مومن کی بنیاد پیغمبر کی بات ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک صحابی توجہ رکھنا, اس صحابی نے کہا یا رسول اللہ, غربت ہے, فخر ہے, فاقہ ہے, دعا فرمائے. فرمائے شادی ہے؟ انہوں نے کہا شادی کا ہے. فرمائے کون کے غور کر لو. صحابی نے غور کر لی, یہ نہیں دیکھا میری عقل کیا کہہ رہی. میں ایک ہے کھانا نہیں ملتا تو دو کا گاس ملے گا, چاہے غور کر لو. انہوں نے غور شادی کر لی. پھر ہے انہوں نے کہا یا رسول اللہ دو نکاح ہو گئے, فخر تو کام فرمائے, غور کر لو. انہوں نے غور شادی کی, فخر دور ہو گئے. اب یہ بات ہم عقل سے سوچیں گے تو سمجھ نہیں آتی. صحابی نے عقل کو نہیں دیکھا, نبی کے فرمان کو دیکھا, حضور کے فرمان کو دیکھا. ایک صحابی ہے, انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں کماتا ہوں, یہ میرا بھائی مسجد میں پڑا رہتا ہے, بس کھاتا ہے, کماتا نہیں, آپ اس کو سمجھائیں. ہم کہتے ہیں آج کے سوال بڑا مصیبت ہے, کبھی کو نہیں کرتا. میں کماتا ہوں اور یہ کھاتا ہے, آپ اس کو سمجھائیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لال لکھ قرضہ کو بھی جو تجھے بھی ملتا ہے نا, اس کی وجہ سے ملتا ہے. جو تجھے بھی ملتا ہے اس کی وجہ سے ملتا ہے. اب دیکھو یہ بات بندے کی عقل میں نہیں آتی نا. معاملہ عقل کا نہیں ہے, معاملہ نبی کے فرمانے کا ہے. کافر کی بنیاد عقل ہے اور ہماری بنیاد پیغمبر کا ارشاد ہے. آپ بینک میں جمع کراؤ 10 لاکھ روپیہ اور بینک والے سود میں ہر سال اس کو 10 لاکھ کے ساتھ 50,000 بڑھا دیں, تو عقل کیا کہتی ہے کہ 10 لاکھ 50,000 ملا بڑھ گیا ہے نا. حضور فرماتے ہیں نہیں, بڑھا نہیں, یہ کم ہوا ہے, نقصان ہوا ہے, تجھے نقصان ہوگا. بندے کو سمجھ نہیں آتی, لیکن جب سود کا نظام اپنی لپیٹ میں لیتا ہے نا, پھر بندے کو سمجھ آتی ہے. اور اس وقت سمجھ آتی ہے جب اس لپیٹ سے نکلنا بندے کے بس میں نہیں ہوتا. میں عرض کر رہا تھا ایک زندگی مومن کی ہے اور ایک زندگی, عید کا دن آ رہا ہے, زندگی خوشی بھی من, خوشی مومن بھی بنائے گا, خوشی کافر بھی. لیکن مومن کی خوشی کا رنگ اور ہوگا, کافر کی خوشی کا رنگ اور ہوگا. نکاح مومن بھی کرتا ہے اور نکاح کافر بھی کرتا ہے, لیکن کافر کا نکاح اور طرز کا ہے. مومن کا نکاح, نقطے کو سمجھنا, کافر کا نکاح اور طرز کا, مومن کا نکاح کیوں, فرق کیا ہے. مومن کو دیکھو تو مسجد میں مفتی صاحب کوئی وقت نکالے فلاں تاریخ ہمارے بیٹے کا نکاح ہے. کافر مومن آئے گا تو نکاح کہاں پہ, مسجد میں. اور کافر ہوگا تو نکاح کہاں پہ, شادی آ گئی. آپ اپنے ماحول کو نہ دیکھیں, خالص مومن کافر کی بات کریں. مومن کہے گا نکاح کہاں پہ, مسجد میں. اور کافر کہے گا نکاح کہاں پہ, میرج ہال, وہاں چلیں گے. اچھا مومن سے کہیں گے بھائی نکاح پر کیا ہے, مومن عورتیں الگ ہیں, مرد الگ ہے. کافر کو دیکھو تو مرد عورتیں اکٹھی ہیں. مومن کو دیکھو بھائی نکاح کے موقع پر یہ جہیز پر براتوں کا لمبا چکر مت چلاؤ. کافر کہہ رہے سے بغیر تو مزے نہیں آتا, لوگ کیا کہیں گے. یہ سارا سسٹم کیوں چلتا ہے. کافر دیکھو پہلے مہندی کی رسم, پھر مایوں کی رسم, پھر فلاں رسم. اور مومن کے دیکھو یہ کوئی رسم نہیں ہے. بنیادی فرق, مومن کے ہاں نکاح عبادت کا نام ہے اور کافر کے ہاں نکاح عیاشی کا نام ہے. چونکہ وہ نکاح کو عیاشی سمجھتا ہے, اسباب عیاشی والے لاتا ہے. مومن نکاح کو عبادت سمجھتا ہے, اسباب عبادت والے لاتا ہے. ایسے ہے یہ. آپ میری باتوں موجودہ معاشرے پر فٹ نہ کریں, آپ اصل قرآن و سنت کی روح سمجھیں. آپ ایمان سے بتاؤ آج کے دور میں دوسرا نکاح ہے کہ نہیں, بتاؤ. تیسرا نکاح آپ کو مفتی نماز صاحب دوسرا نکاح کہہ رہے نا, آدھے نماز آپ کی نماز چھوڑ دیں گے. نہ چھوڑیں گے تو متنفر ضرور ہوں گے. مفتی صاحب اتنا نیک آدمی, اتنا شریف آدمی ہوگا, جنانیاں نے چسکے مارتا پڑتا ہے. میں جھوٹ نہیں بولتا, میں صحیح بات کہتا ہوں. نوزہ محمد اسلم شیخوپوری نام سنا ہے, اتنے بڑے میرے استاد ہیں, میرے استاد ہیں. تب دوسرا نکاح دیا, مجھے کہتے ہیں میں ملنے کے لیے گیا, کہتے ہیں میری مسجد قریب تھا, میرے استاد کی مسجد اور گفتگو مڑ سے کرا رہے ہیں. اس زمانہ کو مسئلہ بنا ہوتا تھا. میں نے بات کر لی دوسرے نکاح کی خالیت پہ, تو مختری کو سمجھ آئی کہ ہمارے وہاں میں ٹھیک ہے. مجھے استاد کہتے ہیں کاٹ, میں کہ استاد جی کیوں, حضرت شیخوپورہ میرے بیٹے نا ایک طرح بیان ہو سکے رہنا ہے کیوں, اگر پنڈ کے بندے آفت اس وقت بیٹا شریف ہے تو نہیں کیتا, اصل سے بڑا شریف سمجھے سب کرا کے دوسرا بیاہ کر لے. میری بات سمجھو,
اب بتاؤ اگر نکاح کو عبادت سمجھیں گے, ایک بندہ دو رکعت پڑھے دوسرا چار پڑھے, آپ خوش ہوتے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں یہ بہت تمہیں تک پتا ہے, یا کہہ رہے شریف آدمی آٹھ رکعت پڑھتا ہے, لوگ کہتے ہیں ماشاء اللہ بہت نیک ہے, دیکھو بھی دس پڑھتا ہے, ماشاء اللہ بہت نیک ہے, یہ سو نہیں دو سو صدقہ کرتا ہے. آپ بتائیں اگر کوئی نوافل زیادہ پڑھے آپ اس پہ رش کرتے ہیں, اس کی ایپ بند کرتے ہیں, لیکن میری بات کو محسوس نہ فرمائیں, لیکن نکاح اگر ایک کی بجائے کوئی دوسرا کرے تو لوگ اس کو ایپ سمجھتے ہیں. کیوں؟ یہ کافرانہ سوچ ہے. مومن نکاح کو عبادت سمجھتا ہے, کافر نکاح کو عیاشی سمجھتا ہے. بندہ دوسرا یا تیسرا نکاح کرے لوگ کہتے ہیں عیاش ہے, یہ کیسا کیسا ہے, اللہ کا آدمی پہلی بیوی ہوتے دوسری بیوی کا ہے. لیکن اگر مومن ہو وہ سمجھتا ہے نکاح عبادت ہے, دوسری کر لی انتظام مبارک ہو, تیسری کر لی مبارک ہو, چوتھی کر لی مبارک ہو, عبادت سمجھے گا تو سوچ اور ہوگی اور عیاشی سمجھے گا تو سوچ اور ہوگی. میں مسائل بیان کرنے میں کوئی جھجک سے کام نہیں لیتا, میرے آپ سے خدا گواہ ہے رب کی برابر میں مفادات آپ سے مستا نہیں ہے, آپ کے مفاد آپ سے. کیوں مفاد آپ کے ہیں؟ دنیا میں تلاش کرو کھڑے مسئلے بیان کرنے والے لوگ نہیں ملتے. ایسے بندے ملے تو میں کہتا ہوں کہ پاؤں دھو کے پینے چاہیے, ہمیں کھڑے مسئلے بتانے والے ملتے. میں اللہ میں اس بات کی قدر کرنے کی تم بھی کتاب پر میں نے عرض کیا نکاح مومن کے ہاں عبادت اور کافر کیا بولو نا کافر کیا یہی وجہ کافر نکاح اور طرح کرتا ہے اور مومن نکاح اور طرح کرتا ہے. ہمارے یہاں بنیاد عقل نہیں ہے, ہمارے یہاں بنیاد پیغمبر کا فرمان ہے. عقل میں نہ آئے نبی فرما دے مان لیں گے, نبی فرما دے عقل میں نہ آئے ہم اس کو مانیں گے. میں اس کی مثال دیا کرتا ہوں, حضور مکہ سے معراج پہ گئے, عرش سے واپس ہے, ابو جہل مانتا ہے کہ میں نہیں مانتا, تو کیوں نہیں مانتا؟ عقل میں نہیں آتا. ابو بکر صدیق آپ مانتے ہو کہ میں تو مانتا ہوں, عقل میں نہیں آتا کیوں مانتے ہو؟ پر میں عقل کا کلمہ نہیں کلمہ حضور کا پڑا ہے, عقل کا کلمہ نہیں کلمہ حضور کا پڑا ہے. آج کے دور میں کامن سینس کی باتیں کرنے والوں یہ نقطہ آج دماغ میں بٹھا لو, موت کے بعد رو گے, قبر میں پریشان ہوگے, حشر میں چیخو گے, کوئی چیز ناکام نہیں آئے گا. جو شخص عقل کی وجہ نبی کی وجہ سے عقل قربان کر دے وہ صدیق کا بیٹا ہے, اور جو عقل کی وجہ سے نبی کو چھوڑ دے ابو جہل کا بیٹا ہے. جو عقل نبی کی وجہ سے عقل کو چھوڑ دے وہ کون ہے بولو نا, وہ کون ہے؟ صدیق کا بیٹا. اور جو عقل کی وجہ سے نبی کو چھوڑ دے وہ کون ہے؟ ابو جہل. ابو جہل کس کا بیٹا بننا ہے؟ صدیق کا. صدیق کا کس کا بننا ہے؟ صدیق کا. اللہ مجھے اور آپ صدیق اکبر کا روحانی بیٹا بنائے. عقل کو دفع کرو, معاشرے کی کوئی پرواہ نہ کرو, معاشرہ کیا کرے گا, لوگ کیا کہیں گے, بیوی کیا کہے گی, فلاں کیا کہے گا, چھوڑو ان سب باتوں کو. میرا جب پہلی مرتبہ افریقہ کا سفر تھا تو ہم یہ اس میں 23 سال عمر تھی, بالکل نوجوان یگ بالکل تھا, ابھی میرا پہلا سفر تھا. ہم ایک جگہ پر زامبیا گئے, ایک شہر سے دوسرے شہر اوساکا سے ایک دوسرے شہر جا رہے تھے. راستے میں ایک جگہ ہمارا کھانا تھا, ایک کراچی جا رہے تھے مجھ سے پہلے وہاں تھے, ہم رکے کھانا کھانے لگے تو ان کا مزاج ہے فکرہ بن کا مٹھائی پہلے کھاتے ہیں کھانا بعد میں کھاتے ہیں. جو جماعتیں وہاں گئی ہیں نا ان کا مزاج جانتے ہیں, زیادہ انڈیا گجرات کے لوگ وہاں بعد ہیں, گجرات کے لوگوں کا مزاج ہے وہاں گجراتیوں کو جو گجرات انڈیا والے پہلے میٹھا کھائیں گے پھر کھانا کھائیں گے. ہم دسترخوان میں بیٹھے تو میں نے وہاں سے سبزی نکال لی, یا گرو نکالا مجھے یاد نہیں, میں نے پہلے سالن ڈالا روٹی کھانے لگا تو میرے ساتھ پھر مول صاحب کہتے ہیں یار پہلے مٹھائی کھا لو. میں نے کہا کیوں؟ کہتے ہیں یہ کہیں گے مولانا صاحب کو کھانے کا سلیقہ نہیں آتا, یہ پہلے مٹھائی کرتے ہیں. تو میں نے کہا میں کہوں گا کھانے کا سلیقہ نہیں آتا, اتنی بات ہے. وہ کہیں گے ان کو نہیں آتا, میں کہوں گا ان کا نہیں آتا, تو میں ان سے متاثر ہو کر اپنا رواج کیوں چھوڑ دوں؟ میری سمجھ سے ماں بنا آپ ناراض ہو, تھوڑے سے پیسے آئے گھر کا ڈیزائن بدل. ہمارے معاشرے میں جن کے گھر میں تھوڑی سی دولت ہو نا ان کے لڑکوں کا لباس بدل جاتا ہے, چار ٹانک بدل جاتی ہے, بولنے کا تکلم بدل جاتا ہے, اللہ کا ہے بولنے کے لہجے بدل جاتے ہیں. ہمارے تو کہ عزیز رشتے دار میں نے کہا نا ہم نے دنیا دونوں دیکھی ہے, یہ بھی دیکھتے ہیں وہ بھی دیکھتے ہیں, تھوڑا سا پیسہ آئے بولنے کا لہجہ بدل گیا, لباس بدل گیا, اٹھنا بیٹھنا بدل گیا تھوڑے سے پیسوں کی وجہ سے. مومن کی شان یہ نہیں, مومن کی شان یہ نہیں ہے. آپ یہاں سے جائیں اور آپ یورپ کے کسی ایئرپورٹ پہ اتریں, پگڑی باندھ کے کندھے پہ آپ کا سابا رکھے, لباس رکھے, اللہ کی قسم تمہیں گورے پونگلی نگاہ اٹھا رہے یہ کون ہے, اور ان کے لباس میں جائیں گے کوئی آپ کو نظر اٹھا کے نہیں دیکھتا کوئی. میں اسے ایک مثال دیتا ہوں آپ درخواست کرو سمجھانے کے لیے. ہم چونکہ ذمہ دار ہیں دیہاتی لوگ ہیں, ہمارے یہاں جو لوگ زمین پر کام کرتے ہیں نا انہیں کہتے ہیں مسلی. میں
میں مطلب مثال میں کیا کہتے ہیں کہ جی جاٹ ہے جٹار ہے ذمہ دار ہے مسجد میں کام کرتے ہیں. اچھا عموماً ایسے ہوتا ہے عموماً کہ جو کام کرتے ہیں عموماً ایسے ہے کہ جو کمی ہے میرے کو کام کرتے ہیں ان کی اولاد کے رنگ کالے عموماً ایسے ہوتے ہیں. اچھا بتاؤ ایک چودھری ہے اس کا ڈیرا ہے کمی ہے وہ جمع جنوب پٹھے باندھ ہے اور عید والا دن ہو اور کاٹن کے کپڑے پہن کے چودھری کی بھینسوں کو چارہ ڈالنے کے لیے چودھری کی دن میں عزت بڑھ جائے گی بتاؤ بڑھ جائے گی. چودھری کاٹن کو آگے بیٹھے ہوئے چودھری بھائی ہو اس کی انہیں بھائی ہو کرنڈی اور وہ مطلب نوکر کرنڈی پہن کے آئے کیوں میں مجھے تک گوٹا باہر کرنے لگا چودھری خوش ہوگا. جو لفظ چودھری کہتے ہیں نا وہ میں بتاتا نہیں آپ نے کہنے مول صاحب کیوں یہ گلا کرتا ہے کیونکہ میں خالص پینڈو ہوں نا میں وہ ساری باتیں سمجھتا ہوں جملے سمجھتا ساڑھے چٹ پتا کیا تھا عید والے دن مطلب میں نوکر کاٹل پا کے ڈہرے آیا آدھا ویگ میں کہ جی کٹا تو پاس پڑ جاؤ میں جملوں کی تیز نہیں کر رہا کہ یہ ٹھیک کہتے میں کہ تو ہمارا مجھے یہ بتاؤ جب آپ کا دن یہ ہے تو جب آپ پینٹ شرٹ اور تھری موس میں آپ ایئرپورٹ پہ اترے دورے کا کیا سمجھتا آپ عزت کرتا ہو سواری بدل آپ کو غلط ہے جب ہم اترتے ہیں نا اللہ کو اس لباس اتر اسی لباس وہ دیکھتے ضرور ہے کہ یار ایک کون بندہ یہ متاثر کیوں نہیں ہوتا صحابہ رضی اللہ عنہم کو یہ بات سمجھ آئی سمجھ آئی. یہ وجہ ہے ایران کے بارڈر پہ بیٹھے ادھر سے ایرانی فوجی ہیں ادھر سے مسلمان فوجی ہیں مذاکرات کی میز پر بیٹھے ہیں حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ اپنے ہاتھ سے کھانے کا لقمہ زمین پہ گر گیا اس کو صاف کیا کھانے لگے صحابہ نے کونی ماری لوگ کیا کہیں گے ان کو کھانے کا سلیقہ نہیں آتا. حضرت حذیفہ کیا فرماتا ہے اترک سنت حبیبی لہا بولائے مکان ان بے وقوفوں کی وجہ سے نبی کی سنت چھوڑ دو اور سے نہیں ہوگا ان کی وجہ سے حضور کی سنت چھوڑ دو مجھ سے نہیں ہوگا. میرے گجرہ والا کے دوستوں خدا کی قسم جب تک یہ ہمارے اندر خودداری پیدا نہیں ہونی اس وقت ہم نے کبھی کامیاب نہیں. خودداری پیدا کرو کتنے بڑے نبی کی امت کتنے بڑے نبی کے تم روحانی بیٹے ہو کتنے بڑے نبی سے تمہارا تعلق ہے آپ کس سے ڈرتے ہو. کہتے ہیں انگریز نے بہت ترقی کی ہے میں نے کہا کتنی کی ہے کہتے چاند پر پہنچ گئے میں نے کہا جس نبی کا ہم نے کلمہ پڑھا وہ کہاں پہنچے چاند پہ سورج پہ نانا عرش مولا پہ ان اول بیت وزع للناس للذی بوقت مبارکہ کعبہ مکان اول ہے یہ زمین ہے اوپر سات آسمان ہے بس یہ کرسی اس سماوات والارض اوپر کرسی ہے مکان عرش الماء اوپر سمندر ہے سمندر پہ خدا کا عرش ہے اس کعبہ سے پہلے کائنات میں مکان کوئی نہیں ہے اس عرش سے اوپر دنیا کی کوئی مخلوق نہیں حضور کعبہ سے چلے عرش پہ رکے. کہتے ہیں بہت ترقی کی ہے میں نے کہا کہ یہ چاندے پڑ گئے میں نے کہا تو سیکھنے گئے وہی گئے تھے وہ چاند پہ گئے تمہیں کیا ملا تم کیوں جھجکتے ہو تم گورو سے کہہ دو تم چاند پہ گئے ہو ہمارے کبھی آش پہ گئے. اور میرا اگلا جملہ سن اگلا میں کہتے جملے کو دل کی تختیوں پہ نوٹ کرو گورو سے کہو تم چاند پہ گئے ہو ہمارے کبھی نے اشارہ کیا تو چاند زمین پر آیا. اتنے بڑے آپ کہاں جائیں گے چاند پر اور حضور کے لیے چاند کہاں جائے کتنی بڑی بات. کوئی بندہ کہہ دے فخر سے تجھے یاد ہے میں صدر نو میرے کیا ہے دوسرا بندہ کہے کل صدر میرے گھر آیا تم بڑی گل کرنا کیا نہیں میں مثال دے رہا ہوں نا ایک مثال دے رہا ہوں. جو بندہ کہے جی میں نے آج وزیر اعظم سے ملاقات کیا وہ کہتے یار کل وزیر اعظم میرے گھر آیا تھا یہ چاند پہ پہنچا ہے اور فخر سمجھتا ہے اور اس کے قدموں پہ چاند گرا. کیا تم اتنے بڑے ہو کہ پھر بھی چھوٹی سوچ ہے کچھ عقل سے کام لو کچھ عقل سے کام لو. ہمارے پنجابی زبان میں کیا کہتے ہیں مسلمان کو ترس پڑا دنیا میں کون ہے تو کیوں فخر نہیں کرتا. تجھے اپنے لباس پہ فخر ہونا چاہیے اپنی پگڑی پہ فخر ہونا چاہیے اللہ کی قسم اپنی داڑھی پہ فخر ہونا چاہیے کیسی چھوٹی باتیں آپ کرتے ہو. اللہ مجھے اور آپ کو بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. میں نے کہا مومن کے جینے کا انداز اور ہے اور کافر کے جینے کا انداز اور ہے. کافر دیکھتا ہے میری عقل میں کیا آتا ہے مومن دیکھتا ہے میرے نبی کو اچھا کیا لگتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بازار سے گزرے ہیں ایک مکان کو دیکھا وہ دو منزلہ تھا دو منزلہ مکان بنانا کوئی گناہ نہیں. حضور نے دیکھا دو منزلہ تھا اور میں مکان کس کا ہے اس نگاہ سے دیکھا جیسے پسند نہیں کی
جی صحابی نے کہا یار حضور پاک اس گلی سے گزرے تھے صلی اللہ علیہ وسلم اور تیرے مکان کو اچھی نگاہ سے دیکھا، پہلے مکان گرایا پھر حضور کے پاس آیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں صحابی آیا تو دیکھا سونے کی انگوٹھی ہے، دیا اللہ کے نبی نے سونے کی انگوٹھی، فرمایا یہ سونے کی انگوٹھی اور یہ ریشم کی چادر میری امت کے مردوں کے لیے نہیں ہے. صحابی نے وہ بھی پھینک دی، وہ بھی جلا دیا. کہا حضور صاحب کس نے کہا یار یہ عورتوں بھی کام آ سکتی نا، پر میں اس مجلس میں حضور نے پسند نہیں کی، میں نے عورت کو بھی نہیں، اس مجلس میں حضور نے پسند نہیں کی نا میں نے عورت کو بھی نہیں. یہ مزاج ہے مسلمان کا، پھر وہ دنیا پہ چھا گئے کہ نہیں؟ دنیا پہ چھا. جو بندہ خود ہی اپنے آپ کو گھٹیا سمجھے اس نے دوسرے سے بات کیا کرنی ہے بتاؤ؟ نہیں بات سمجھے وہ دوسرے سے کیا بات کرے؟ آپ کبھی بینک میں جاتے ہیں نا تمہارے ساتھ طرح کے برادر کی ضرور پوچھا، میں نے کہا پنجابی میں پوچھو، پنجابی میں پوچھو. کل مجھے ایک پرسوں ساتھ ٹیلیفون کیا انگلینڈ سے، میں نے مولانا پیسے بھیجے، میں نے کہا کس میں؟ یو پی آئی. میں نے کہا یو پی آئی کے بعد سرگودا گاڑی روک پر ساری کس کو میں گاڑی روک، میں نہیں پتا کسی پوچھنا ہے نا. میں اندر جاسی کا میں نے کاؤنٹر سے پوچھا کہ میں انگلینڈ سے پیسے کہاں سے ملیں گے، انہوں نے کہا فلاں جگہ سامنے بیٹھا تھا. میں نے کہا میں انگلینڈ سے پیسے یہاں سے ملیں گے، کہتے کیا نام ہے؟ میں نے کہا یار صاحب استاد جی کے. انہوں نے کہا مر صاحب آپ سے. میں نے کہا میں خود کروں فوراً کراؤ فوراً. انہوں نے کہا مولانا جی جا کر یہاں بیٹھے، خالی کر بھی کرسی، اس کو بھی کرسی دے فوراً. کہا وہ پیئیں گے؟ میں نے کہا نہیں. چائے پیئیں گے؟ میں نے کہا نہیں. کہتے ہماری سعادت ہمارے پاس آئے گاڑی بیٹھ ملنے کو. اس نے کہا تم اس بینک میں جھجکتے نا کیسے جائیں گے؟ وہ تمہارے لیے کھڑا ہوگا. وہ شکر کر رہا ہے کہ میرے بینک میں خود پیسے لینے کے لیے آ گئے. میں گزارش کرتا ہوں، میں واقعات اس لیے کرتا ہوں، جب آپ اپنی نگاہوں میں گھٹیاں ہیں تمہیں بڑا کون سمجھے؟ میں پگڑی باندھوں مجھے شرم آ رہی ہے، آپ میری پگڑی کی کیا عزت کریں؟ میری داڑھی پر مجھے شرم آتی ہے، میری داڑھی کی دنیا کیا عزت کرے گی؟ حضور کے امتی ہونے پہ فخر ہے، فخر ہے یا نہیں؟ ہمیں فخر ہے، خدا کی قسم فخر ہے. میں کیسے تمہیں سمجھاؤں؟ جو سکون خدا نے آپ کو دیا ہے دنیا بھر کے کافر اس کو ترستا ہے، لیکن تجھے کیوں؟ ایک زندگی مومن کی اور ایک زندگی، بات سمجھ آ رہی ہے؟ مومن کی زندگی اور ہے، کافر کی زندگی اور ہے. یہ نہ سوچا کرو، توجہ رکھنا، لوگ کیا کہیں گے، فلاں کیا کہے گا، فلاں کیا کہے گا. اس پر میں ایک شعر کہتا ہوں، اس کو اپنے دل پہ لکھو. قلم کاغذ کو آپ نے لکھنے نہیں ہے نا، کیونکہ آپ کے ہماری فضول بات کریں گے. دل پہ لکھو، یہ دیکھو بن رہے ہیں نا، کیونکہ کیا ہو رہا ہے؟ میں نے کہا تمہیں نہیں پتا کیا ہو رہا ہے، تم 10 دن بعد دیکھو کہ اناف میڈیا ڈاٹ کام پہ اس کو پوری دنیا نے دیکھا. تمہارا جو سکینہ میں صرف بیان ہو رہا ہے نا، ذرا اناف میڈیا ڈاٹ کام پہ دیکھنا، گوگل پہ یاد گھومنا دیکھنا، چھوڑو صرف مول نہ لکھنا، مولا نہ لکھنا، مولا آپ دیکھنا کیسے سامنے اس بیان نے 10 دن بعد چڑھ جانا. میں ایک ساتھ مجھے کہتے ہیں کہ حرام ہے، میں نے کوئی نمبرہ کیا؟ کہتے جی ہاں. میں کہتے پھر جانا جی ہاں. میں نے کہا تصویر کے بغیر، تصویر کے ساتھ؟ میں نے کہا حرام نہیں ہے وہ، جو کہ مجبوری ہے. تو میں کہا میں یوروپ والا جی نہیں بیٹھ کے دیکھنا. میں نے کہا ہمارے جماعت کے ساتھ بھی بیرون جا رہے تھے. میں نے کہا بیرون جماعت جا رہی ہے؟ کہتے جی ہاں. میں نے کہا اللہ برکت کا فرمائے، اللہ آپ کی جانب ہدایت کا ذریعہ بنا دے. آپ پاسپورٹ کے بغیر جا رہے ہیں؟ مجھے کہتے جی نہیں. میں نے کہا تصویر کھنچوائی آپ نے؟ مجھے کہتے جی ہاں. میں نے کہا کیوں کھنچوائی آپ کو نا؟ چونکہ تصویر کھنچوانا حرام ہے، ہم حرام کام نہیں کریں گے، ہم نے باہر نہیں جانا. تو مولانا صاحب نہیں کھنچوائیں گے تو باہر جائیں گے کیسے؟ میں نے کہا یہ نہیں بنے گی تو کینیڈا والا میری بات دیکھے گا کیسے؟ مجھے بتانا وہ کیسے دیکھے گا؟ وہ تاج قادری کو دیکھتا ہے، جاوید خان جی کو دیکھتا ہے، ڈاکٹر نائک کو دیکھتا ہے، فرد ہاشمی کو سنتا ہے، وہ ان سے سنتا ہے جن سے تیرے نظریاتی اختلاف ہے. یہ جائے گی پھر وہ تجھے سنے گا، اس کو چھوڑ دے. تو میری گزارش سمجھ آ رہی ہے؟ میں کیسے دماغ میں آپ کے پتے ڈالوں؟ ہمیں کوئی معاملات کا شوق نہیں ہے، یہ ہماری ضرورتیں. میں کہہ رہا ایک جملہ، آپ کو جملے کو آپ دل پہ نوٹ کریں. وہ کیا لوگ کیا کہیں گے، فلاں کیا کہے گا، ایک بات ذہن میں رکھ لو. جب یہ ذہن میں کوئی کیا کہے گا، اپنا مزاج بناؤ. لوگ سمجھے مجھے محروم میں وکالت کم کی، لوگ سمجھے مجھے محروم میں. تو یاد ہی کر لو، کتنے شعر سنتے ہو مولوی سے دوسرے کے دیا کے، آپ نے شاعرانہ اپنا ذوق کا آپ سامنے رکھے ہی. اللہ کی قسم کسی عالم کی قریب صحبت میں بیٹھو، تمہیں پتا چلے دنیا میں جیتے کیسے، یا دنیا میں کلام کسے کہتے ہیں، دنیا کی شاعری کسے کہتے ہیں. میں نے کہا دنیا لوگ سمجھے مجھے محروم ہے وقار و تمکین، لوگ سمجھے محروم ہے وقار ہے، اس کی کوئی معاشرے میں عزت نہیں ہے. لوگ سمجھے مجھے محروم ہے وقار و تمکین، مگر وہ نہ سمجھے کہ میری بزم کے قابل نہ.
لوگ سمجھے مجھے محبوب وقار و کم کی، مگر وہ نہ سمجھے کہ میری بزم کے قابل نہ رہا۔ مجھے بتاؤ، آج دنیا کا صدر ہو، پاکستان کا صدر ہو، پاکستان کا وزیر اعظم ہو، دنیا اس کے نعرے مارتی ہے، دنیا ریلی نکالتی ہے، لیکن قبر میں بات ختم ہوئی، سب واپس آ گئے، اکیلا پڑا ہوا ہے۔ جب مومن نے قبر میں جانا ہے پھر اکیلا نہیں، پھر گرو کا جرمٹ ہے، پھر فرشتوں کی بارات ہے وہاں، پھر وہ جنت کی نعمت و نعم ہے۔ لاج چند دن حضور کو خوش کر لو، چند دن اللہ کو راضی کر لو۔ خدا کی قسم، میں ایک جملہ کہتا ہوں، میرے جملے کو نوٹ کرو، میں ایک بات کہتا ہوں، دل کی تختی بھی نوٹ کرو، میں کہتا ہوں یہاں وہ کرو جو اللہ چاہتا ہے، موت کے بعد وہ ہوگا جو تو چاہے، اور صرف چند سال، زیادہ نہیں، چند سال وہ کرو جو خدا چاہتا ہے، اور پھر ہمیشہ وہ ہوگا جو تو چاہتا ہے۔ فلکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون، جو بولے گا تجھے وہ ملے گا، جو چاہے گا تجھے وہ ملے گا۔ اس سے بڑا اللہ تجھے اعزاز کیا عطا فرمائے۔ ہمارے خاندان میں جیسے لڑکیاں ہوتی ہیں، رشتے میں والے بھتیجیاں لگتی ہیں، بھانیاں لگتی ہیں، کالج میں پڑھتی ہیں، میں نے کہا بیٹی کو مدرسے میں پڑھ لو۔ چاہ تو کیوں؟ میں نے کہا ہر جگہ کالج بھی پڑھتی ہوں، ایک ساتھ مدرسے بھی لگا لو۔ چاہ تو آپ جب آتے ہیں مدرسے پڑھ لو۔ میں نے کہا بیٹی میری بات کو سمجھو، کچھ تم نے کالج پڑھا ہے، بی اے پڑھا ہے، ایم اے کرا ہے، چار سال مدرسے پڑھ لو، فرق پڑتا ہے؟ مجھے کہتے ہیں کچھ ضروری ہے، یہ کوئی گناہ ہے کالج میں جانا؟ میں نے کہا میں نے گناہ کی بات کی ہے، میں نے کہا 16 سال یہ پڑھا ہے، 4 سال مدرسے کا نصاب پڑھ لو۔ مجھے کہتے ہیں اس کی ضرورت کیا ہے، توجہ کرنا۔ میں نے پوچھا بیٹی مجھے بتا، تو نے 16 سال اسکول میں کالج میں کیوں پڑھا ہے؟ مجھے کہتی ہے اپنا مستقبل درست کرنے کے لیے۔ میں نے کہا تیرا مستقبل کتنے سال کا ہے؟ 60 سال 70 سال، موت کا کوئی پتہ نہیں ہے نا۔ میں کہتا ہوں یقین کر لے کہ تو نے زندہ رہنا ہے، تیرا مستقبل کتنے سال کا ہے؟ کہتے ہیں جی۔ میں نے کہا 60 سال 70 سال 80، اوسط عمر اس کی امت کی 60 سال ہے۔ میں نے کہا اس کا مانا تو نے 70 سال کا مستقبل بنانے کے لیے یہ ذرا 16 نکال دینا، 4 بچپن کے بھی نکال دے، یہ 20 سال نکال 70 میں سے بھی، تو باقی کتنے بچتے ہیں؟ 50۔ میں نے کہا تو 50 سال کا مستقبل بنانے کے لیے 16 سال پڑا ہے، اور موت کے بعد کتنی زندگی ہے؟ کہتی ہے اربوں کھربوں سال کی۔ میں نے کہا ہم نے کہا تجھے کالج والے نے کہا 50 سال بنانے ہیں تو 16 سال پڑھ لے، اور میں نے کہا ابدی مستقبل بنانا ہے تو 4 سال پڑھ لے۔ بتا میں نے وقت زیادہ مانگا یا انہوں نے زیادہ مانگا؟ وہ تو اسے 16 سال مانگتے ہیں، ہم 4 سال مانگتے ہیں، ہمارا 4 سال کا وقت نظر آتا ہے اور وہ 16 سال کا وقت زیادہ نظر نہیں آتا۔ کیوں؟ میری بات پہ ناراض نہ ہوں، میں معذرت کے ساتھ کہتا ہوں، کافرانہ سوچ اور ہے اور مومنانہ سوچ اور ہے۔ ہم نے سوچ ایمان والی رکھنی ہے، ہم نے سوچ کافروں والی۔ میں آخری بات عرض کرتا ہوں، عید الاضحیٰ آ رہی ہے، اللہ آپ کو بھی نصیب فرمائے، اللہ مجھے بھی نصیب فرمائے، اللہ خوشیوں کے ساتھ نصیب فرمائے۔ یہ خوشی کا دن ہے، خوشی کا معنی کپڑے اچھے پہنے، خوشی کا معنی گھر میں کھانا اچھا بنا، خوشی کا معنی دمبا ذبح کر کے تکے بنا کے کھاؤ، خوشی کا معنی اپنے بیوی بچوں اور دوستوں سے بیٹھ کے خوشگوار لگاؤ۔ خوشی کا معنی یہ، خوشی کا معنی یہ نہیں ہے سرمی میں جاؤ، خوشی کا معنی یہ نہیں ہے ڈھول کی تھاپ پہ ناچو، خوشی کا معنی یہ نہیں ہے، خوشی کا معنی یہ تھا جس اللہ نے خوشی دی ہے آج اس اللہ کو خوش کر دے، جس اللہ نے خوشی دی آج اس اللہ کو، یہ نہیں کہ جس اللہ نے خوشی دی آج اسی کو ناراض کر دے۔ یہ کون سا خوشی کا دن ہے؟ کون؟ تو دعا یہ فرماؤ کہ اللہ مجھے اور آپ سب کو ایمان والی زندگی اور مومنانہ فکر اور سوچ کے ساتھ اللہ زندہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری پوری گفتگو خلاصہ کیا تھا؟ کافر کے جینے کا انداز اور ہے اور مومن کے جینے کا انداز اور ہے۔ کافر جیتا ہے جینے کے لیے اور مومن جیتا ہے مرنے کے لیے۔ کافر جیتا ہے اپنی عقل کے مطابق اور مومن جیتا ہے پیغمبر کی سوچ اور فکر کے مطابق۔ کافر رہنمائی عقل سے مانگتا ہے اور مومن رہنمائی اپنے نبی سے مانگتا ہے۔ دعا کرو اللہ مجھے اور آپ سب کو اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر مکمل اعتماد کرتے ہوئے حضور کی سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسولہ وعلی آلہ وصحابہ اجمعین۔ اے میرے مولا کریم، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے، خطاؤں سے درگزر فرما دے، جائز حاجات کو پورا فرما دے، مشکلات کو دور فرما دے، عافیت کے ساتھ دین کی خدمت کے لیے قبول فرما لے۔ میرے مولا کریم جو آئے ہیں تمام کانا قبول فرما لے، اللہ دنیا آخرت کی خوشیاں عطا فرما دے۔ اے میرے مولا کریم، جتنے مسلمان بے گناہ جیلوں میں ہیں، سب کو اس عید سے قبل خوشیاں رہائیاں عطا فرما دے۔ اللہ جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا فرما دے، اللہ جو مفلوج ہیں ان کے قرضے عطا فرما دے۔
میرے مولا کریم جو بے روزگار ہیں ان کو کاروبار اچھے عطا فرما دے، اللہ جب کے کاروبار ہیں ان کے کاروباروں میں برکتیں عطا فرما دے، اے میرے مولا کریم جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما دے، اللہ جن کی اولاد ہے ان کی اولاد کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، ہم سب کو خاتمہ بالایمان کر دے، اللہ قیامت کے دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم سب کو شفاعت نصیب فرما دے، وصلی اللہ تعالی علی رسولی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحابہ